مجھے قرآن کی عظمتوں کی قسم ہے میرے محبوب، میں نے تمام مرسلین کا تجھے سردار بنا دیا، منتخب کر لیا تجھے مرسلین میں سے، اور تجھے صراط مستقیم بھی عطا کر دیا۔ انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم۔ فرمایا میرا خلیل بڑا سچا دوست تھا میرا، خلیل کی دوستی پر میں فخر کرتا ہوں۔ رب العالمین نے فرمایا میرا خلیل شاکر تھا، صابر تھا، قانت تھا، ساجد تھا، راکع تھا، قائم تھا، اس نے دوستی میں حد کر دی، میں نے نوازشات میں حد کر دی، اس نے وفا میں حد کر دی، میں نے جزا میں حد کر دی، اس نے وفائیں کی، میں نے جزا دی، صراط مستقیم عطا کر دیا۔ تیسرے مقام پہ فرمایا وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَٰكِن جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ۔ میرے محبوب، ہم نے آپ کو بھی صراط مستقیم پہ چلایا، اور آپ کا مشن بھی یہی بنایا کہ آپ میرے بندوں کو صراط مستقیم پہ چلاتے رہے، اس لیے